بسم اللہ الرحمن الرحیم گلستان لائیو فیڈ میں آپ کا خیر مقدم ہے میں ہوں ارشاد بٹ سید محمد جانباز ولی رحمت اللہ علیہ زیارت کے حوالے سے بات کریں جہاں پہ آج رات کو باضابطہ طور پر شب خانی کی گئی اس میں ہزاروں کی تعداد میں جو ہے عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت کی چاہے بچوں بزرگوں یا نوجوانوں یا اس کے ساتھ ساتھ خواتین کی بڑی کثیر تعداد جو ہے وہ دیکھی گئی اور آج رات کو یہاں پہ باقاعدہ طور پر جو ہے شب خانی کی گئی اور اس شب خانی میں درود و اذکار کے ساتھ ساتھ چاہے ہم یہاں پہ دعائی مجلس بھی وہ کی گئی اور اس کے ساتھ ساتھ 605واں عرس مبارک جو ہے وہ بڑی عقیدت و احترام کے ساتھ منائے جا رہے ہیں کیونکہ اب آنے والا جو جمعہ ہے یعنی کہ فرائیڈے کے دن جو ہے پانچواں ٹائم یہاں پہ جو ہے تبرکات بھی دکھائی جائیں گے اور جس طرح کی یہاں پہ فیسلٹی جس طرح کے انتظامات یہاں پہ ہونے چاہیے ضلع انتظامیہ کی طرف سے اس طرح کے اقدامات یہاں پہ نہیں اٹھائے گئے بالخصوص اگرچہ یہاں پہ میونسپل کونسل کی طرف سے جو ہے تعاون دیا گیا چاہے ہم یہاں پہ حالت کے حوالے سے یا فائر سروس کے حوالے سے کیونکہ اگرچہ دیگر محکموں کے حوالے سے بات کریں انہوں نے کوئی دلچسپی نہیں دی اور دیکھا جائے یہاں پہ اوقاف اسلامیہ خانپورہ کی طرف سے جو جنرل سیکرٹری ہے شبیر احمد ان کا یہ کہنا ہے کہ یہاں پہ آر این بی کی طرف سے کوئی دلچسپی نہیں دی گئی بلکہ یہاں پہ جو روڈ ہے خستہ حالی کا شکار ہیں چاہے ہم یہاں پہ پی ایچ ای یعنی کہ جل شکتی محکمے کی طرف سے بھی کوئی تعاون نہیں دیا گیا یہاں پہ پانی کی سویدھا ہونی چاہیے وہ یہاں پہ نہیں تھی یا اس کے ساتھ ساتھ بجلی جو ہے آنکھ مچ ہے حالانکہ بیچ میں آتی ہیں بیچ میں جاتی ہیں حالانکہ بجلی کا جو نظام تھا وہ یہاں پہ درم برم تھا اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھا جائے انہوں نے اب ضلع ترقیاتی کمشنر بارہمولہ ڈاکٹر سعید سیرش اصغر صاحبہ سے اپیل کی کہ وہ یہاں پہ خود جائزہ لے یہاں پہ کیا کیا مشکلات ہیں ان مشکلاتوں کو دور کرنے میں ایک اہم رول ادا کریں تاکہ آنے والے جمعہ پہ جو ہے ان کو مشکلاتوں کا سامنا نہ کرنا پڑے فی الحال 605واں عرس مبارک جو ہے سید جانباز ولی رحمۃ اللہ علیہ کا جو ہے بڑی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے اور دیکھا جائے آج رات کو یہاں پہ باقاعدہ طور پر جو ہے شب خانی کی گئی اس میں دور دراز علاقوں سے لوگ بھی آئے تھے بچے بزرگ یا باقی جو نوجوانوں کے حوالے سے بات کریں یا خواتین کی بڑی کثیر تعداد جو ہے وہ یہاں پہ دکھ گئی اور آج رات کو یہاں پہ شب خانی کے ساتھ ساتھ درود و اذکار یا دعائی مجلس بھی جو ہے وہ کیے گئے اور خصوصاً
یوٹی جمہو کشمیر کے ساتھ ساتھ چاہے ہم فلسطین میں جو اس وقت جنگ صورت چل رہی ہے حالانکہ ان مسلمانوں کے لیے خاص دعا مانگی گئی اور دیکھا جائے یہاں پہ اس زیارت کے حوالے سے بات کریں کیونکہ 605 عرس مبارک جو ہے وہ بڑی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے آپ بنے رہے گلستان نیوز لائیو فیڈ کے ساتھ